السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب آپ سے ایک سوال ہے. ہمیں یہ سن کر تعجب ہو رہا ہے کہ عورت بھی جانور ذبح کر سکتی ہے, تو کیا ایسی بات ہے کہ عورت قربانی کا جانور ذبح کر سکتی ہے؟ ہمارے اس سوال کا جواب دیجیے, شکریہ. جی ندیم بھائی نے یہ بہت اچھا سوال کیا ہے. ان کا سوال یہ ہے, کیا عورت خود اپنے ہاتھ سے قربانی کا جانور ذبح کر سکتی ہے؟ جی ہاں, جس طرح مرد اپنی قربانی کے جانور کو ذبح کر سکتا ہے, ایسے ہی عورت اگر اپنے اندر یہ طاقت رکھتی ہے, مضبوط حوصلے والی ہے, تو عورت بھی خود اپنے ہاتھ سے قربانی کے جانور کے گلے پہ چھری چلا سکتی ہے. اور یہ چیز ثابت ہے, مسئلہ یہ نہیں کہ اس میں کوئی حرج ہے, حرج تو ہے ہی نہیں, بلکہ اگر عورت یہ کام کر سکتی ہے تو بہتر ہے ایسا کرنا چاہیے, کیونکہ اس تعلق سے احادیث میں ثبوت ملتے ہیں اور صحیح بخاری شریف میں تعلیقاً اور مستدرک حاکم میں موصولاً ایک روایت آپ کے الفاظ میں ملتی ہے, امر ابو موسیٰ بناتہ ان یضحینا بایدیہن. حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیٹیوں کو حکم فرمایا تھا, کیا تھا کہ وہ اپنے ہاتھوں سے قربانی کا جانور ذبح کریں. ایسے ہی حافظ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح الباری میں, یعنی جو صحیح بخاری کی شرح ہے, فتح الباری میں ایک روایت بیان کی ہے اور اس کی سند کو انہوں نے صحیح قرار دیا ہے. کیا روایت ہے؟ ان ابا موسیٰ کان یأمر بناتہ ان یذبحن نسائکہن بایدیہن. یہی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹیوں کو اس بات کا حکم دیا کرتے تھے کہ وہ اپنی قربانی کے جانوروں کو خود اپنے ہاتھوں سے ذبح کیا کریں. تو گویا احادیث شریفہ سے اس کا مکمل طور پر ثبوت ہے کہ اگر مرد قربانی کے جانور کو اپنے ہاتھ سے ذبح کرتے ہیں, ایسی عورت بھی ذبح کر سکتی ہے. شرط یہ ہے کہ عورت مضبوط ہمت اور ارادے والی ہو, اور اللہ رب العالمین ہی زیادہ بہتر جانتا ہے. السلام علیکم.